Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج 27ویں شب ہے اور 27ویں شب کو لیلۃ القدر ہونے کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں, تو اسی مبارک شب میں ختم قرآن کیا جا رہا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب ختم قرآن کے بعد دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ یقیناً قبول فرمائیں گے. تو الحمدللہ ہمارے مدنی دسترخوان کے چینل پر لائیو دعا بروڈکاسٹ کیا جائے گا. تو آپ سب سے یہ عاجزانہ گزارش ہے کہ اس مبارک اور قیمتی دعا میں شرکت فرمائیں اور اپنے رشتہ داروں اور پڑوسیوں کو بھی شامل فرما لیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.